نحمدہو و نسلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، محترم المقام، برادران اسلام، علماء کرام، طلباء عظام، حضرات نعت خوان، اسٹیج پر جلوہ افروز، آپ کے سامنے ملک کے نامور عالم دین قاضی مطیع اللہ سعیدی صاحب بہت ہی پیارے انداز میں بیان فرما رہے تھے، اور آپ کے سامنے اسٹیج پر جلوہ افروز سابق وفاقی وزیر داخلہ، ہمارے مہمان خصوصی، جو ایک خاص پیار و محبت لے کر آج ہمارے اس پروگرام میں آئے، آ کر زینت بخشی، بابرکت محفل میں آ کر برکتیں سمیٹنے کے لیے یہاں پر تشریف لائے، میں انتیچا کی سرزمین کی طرف سے، اپنی انتظامیہ کی طرف سے اس پروگرام میں رانا صاحب کو، آپ تمام احباب کو یہاں پر آنے پر آپ کا شکریہ ادا بھی کرتا ہوں، اور دل کی اتھا گرائیوں سے آپ کا مشکور ہوں۔ میں مختصر وقت کے لیے رانا صاحب سے التماس کروں گا کہ وہ آئیں اور آ کر اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم جناب حاجی اویس نواز صاحب، رانا رمضان صاحب، حافظ رانا علی حسن خان صاحب، رانا عاصم خان صاحب، دیگر جو آج کی اس ایمان افروز مجلس محفل کے منتظمین ہیں، اور جو میرے سامنے بیٹھے سامعین ہیں، میں منتظمین کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے اس مجلس میں مجھے حاضر ہونے کا اعزاز بخشا۔ یہ ایمان افروز مجلس ہے جس میں علماء اکرام یہاں پہ موجود ہیں، یقیناً ان کی گفتگو جو ہے وہ ہمارے ایمان کو جلا بخشے گی، اور ہمیں اپنے عقیدوں اور اپنی سوچ کو درست سمت میں رکھنے کی جو ہے وہ طاقت اور توفیق دے گی۔ ان علماء اکرام کی موجودگی میں، جو کہ خطابت کے میدان کے پیمبر ہیں، ان کے سامنے کو میں زیادہ بات کرنا تو مناسب نہیں سمجھتا، کیونکہ دین کے حوالے سے بات کرنا ان علماء اکرام کا خاصا ہے۔ یہ خاص طور پہ ان کے لیے مختص ہے، اور اس مجلس میں جو کہ اللہ کے گھر میں اور اللہ کے دین کے لیے آپ سب نے منعقد کی ہے، اس میں دنیا داری کی بات جو ہے وہ نامناسب ہے۔ میرے یہاں آنے کے بعد حضرت مولانا علامہ قاضی مطیع اللہ سعیدی صاحب نے جو مختصر بیان آپ کے اور میرے سامنے فرمایا ہے، جس اعلیٰ انداز سے انہوں نے اہل بیت اور صحابہ کرام کی شان کو، ان کی فضیلت کو، ان کے آپس میں تعلق کو، ان کی محبت کو، ان کے عالی مرتبہ کو بیان کیا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ ایسی مجالس، ایسے بیانات کی ہمیں بہت ضرورت ہے، تاکہ ہم مسلمان ہو کے اس کے آگے جو تقسیم ہم نے کی ہوئی ہے، اس تقسیم کو جتنا کم سے کم کر سکیں، تو وہی جو ہے وہ اللہ اور اللہ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کی صحیح خدمت ہے اور صحیح شان ہے۔ یقیناً جو علماء کرام یہاں پہ موجود ہیں، وہ بھی اسی طرح سے آپ کو دین کی بات، صحابہ اکرام کی شان، اہل بیت کی شان جو ہے وہ آپ کے سامنے بیان کریں گے۔
یہ مجلس جو ہے یہ بڑی برگزیدہ اور ایسی مجلس ہے کہ اگر اللہ تعالی ہماری یہ چند منٹ کی آپ کی اور میری حاضری اگر قبول کر لے تو یہی ہمارے لیے جو ہے وہ ذریعہ نجات ہو سکتی ہے. تو اللہ تعالی ہمیں ایسی مجالس کے انعقاد کی توفیق دی اور ان میں ہماری حاضری جو ہے وہ اللہ تعالی اس کو منظور فرمائے تاکہ ہماری دین اور دنیا دونوں جو ہے وہ درست ہو سکیں. میں منتظمین کا دوبارہ شکریہ ادا کرتا ہوں اور جو علماء اکرام یہاں پہ موجود ہیں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. ان کے لیے جذبات ستائش اور ان کا بھی شکریہ کہ وہ آج یہاں پہ ہمارے شہر میں ہمارے علاقے میں ہمارے حلقے میں تشریف لائے ہیں اور ان کی باتیں جو ہیں وہ یقیناً اس پورے علاقے میں جو ہے وہ خیر و برکت کا باعث ہوں گی, ہمارے لیے جو ہے وہ دین اور دنیا میں جو ہے وہ نجات کا باعث ہوں گی. تو آپ تمام احباب کا بہت شکریہ. آپ حضرات کے سامنے دعوت خطاب دیتا ہوں خطیب پاکستان مقرر ذیشان جناب محترم علامہ شبیر احمد عثمانی صاحب دامت برکاتہم العالیہ تشریف لائیں. اپنے مخصوص انداز میں مشہور کن آواز میں آپ حضرات سے مخاطب ہوں. علامہ شبیر احمد عثمانی صاحب. میرے بہت ہی پیارے قلبی دوست محترم جناب رانا علی حسن صاحب, انہاں دی اور انہاں دے رفقا دی پیار بھری پر خلوص دعوت تے دین دی نسبت نال دوسری مرتبہ تواڈے اس 29 چک دی جامع مسجد وچ حاضری دا موقع نصیب ہویا. میں شکر گزار ہاں جناب رانا ثناء اللہ خان صاحب دا کہ جنہاں فرمایا کہ میں چند منٹ تانوں سنا گا. میں انہاں دے کان وچ دسیا کہ میں تہاڈا ادو دا بیلی ہاں جدو میں سائیکل تے ہوندا سی, تے میں انہاں نوں ملن واسطے انہاں دا جتھے ہن ڈیرا ہے کوریاں والے پل تے ادو ڈیرا ذرا میرے طرح ہوندا سی, ادو اس انہاں کول بیٹھے رہندے سی. یہ فرما رہے سی بھی اسی ادو دے واقف ہیں جدو تسی بھی گمنام سو تھی اسی بھی ہوں. اللہ تعالیٰ بھی شان دیتی سانو بھی, اللہ تعالیٰ شان سلامت رکھے. یہ وابی بھی آمین نہ کہنے کے لئے کہنے گئے. اللہ کریم ساڑے اس ملک دے حال تے رحم فرمائے, سفید پوش طبقے دی بھی اللہ حفاظت فرمائے تے غریب دی بھی اللہ حفاظت فرمائے. مینوں رانا صاحب نے کہا علی حسن صاحب نے کہ رانا صاحب نے لاہور جانا ہے تے تسی انہاں نوں کلام بہو ہونے سنا دے. تے او ہر چیز دا ایک طریقہ ہوندا ہے, جدو تقریر عروج تے پہنچدی ہے نا تے وچ بابا بہو آ جائے نا تے پھر ذرا چونکہ حضرت نے رانا صاحب نے جانا ہے تو میں شروع تو ہی نہ بطور سیمپل یہ چلے جان گے آپ پھر گلیں کریں گے. تسبیح پھری تے دل پڑھ کے
ادب میوں سکھے الیکشن چ نہیں کیتی ہونی پنجواں خطاب ہے میرا الحمدللہ پھر خطاب بھی ڈیڑھ ڈیڑھ گھنٹے کا یہ تہاڈی زیارت واسطے میں آیا تے مینوں شکر ہے بلکہ رانا صاحب کا شکریہ جنہاں رانا صاحب نے ملاقات کرائی میں بڑی کوشش کیتی کئی دفعہ یہ بھی مصروف میں بھی مصروف انہاں دے سدادے نال رانا شہریار خان صاحب نال تے ساڈی اللہ پاک تمہیں سلامت رکھے ہوں تھی جانا تو جا سکتے ہو یہ جانا اللہ دروشری پڑھو سارے حضرات آ کے آپ ہوں گل شروع کر ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ رانا صاحب اللہ خوش یہ تو انہوں نے اللہ پاک عزت دی اللہ پاک تمہیں سلامت رکھے بالکل ملاقات ہوئے گی انشاءاللہ انشاءاللہ ماشاءاللہ کتنا لو واہ جی واہ